नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाउहुमुत ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन नूरि इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इंतहाई वाजिबुल एहतराम भाइयों, साथियों, दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, बुनियादी तौर पर हम और हमारा काम वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, अल्लाह ताला की ज़ात ने कुरान अज़ीमुश शान के अंदर बहुत सारे मौक़ों के ऊपर इस बात की तरफ इशारा फरमाया कि हमने जिन्नात को भी पैदा किया और इंसानों को भी पैदा किया, और इनके पैदा करने का मकसद और मतलब क्या है कि ये क्या करें? इल्ला लियअबुदून, क्या करें? मेरी बंदगी करें। अल्लाह ताला की बंदगी इंसान के पैदा करने का बुनियादी मकसद है। मुझे और आपको दुनिया के अंदर और इस रुए ज़मीन के ऊपर बसने वाले जितने आप कह लें कि लोग हैं, हर इंसान का बुनियादी मकसद यही है, उसको दुनिया में भेजा इसीलिए गया है कि वो क्या करे? अल्लाह की बंदगी इख्तियार करे। क्या करे? अल्लाह की बंदगी इख्तियार करे। ये बंदगी बुनियादी तौर पर वो है कि जिसको पूरा करने के लिए अल्लाह ताला की ज़ात ने मुझे और आपको, और कुरान अज़ीमुश शान के अंदर ये मौजू आपको जगह जगह पे बिखरा हुआ नजर आएगा मुख्तलिफ आयात के अंदर। और अल्लाह ताला की ज़ात ने सिर्फ ये बता के ही नहीं बस कर दिया कि मैंने इंसान को बता दिया तो इसको अब तन्हा छोड़ दिया जाए। इसके बाद अल्लाह ताला की ज़ात ने मुसलसल इंसान को खबरदार करने के लिए, इंसान को मुतनब्बे करने के लिए, इंसान को वार्निंग देने के लिए, उसको तज़कीर करने के लिए, उसको याद दहानी करवाने के लिए अल्लाह ताला की ज़ात ने 1,24,000 से ज़ायद पैगंबरों को भी मबूस किया। इसी तरह अल्लाह ताला की ज़ात ने उन पैगंबरों के साथ किताबों को भी भेजा। इसी तरह अल्लाह ताला की ज़ात ने इसके बाद भी बस नहीं कर दिया कि अब इंसान को तन्हा छोड़ दिया जाए, बल्कि अल्लाह ताला की ज़ात ने पैगंबरों के साथ साथ कुछ इंसानों को भी दुनिया के अंदर खड़ा किया कि वो इंसान जिस मकसद के लिए पैदा किया गया है उसकी तज़कीर का और उसकी याद दहानी का सामान अल्लाह ताला की ज़ात ने मुसलसल कॉन्टिन्यूसली अल्लाह ताला की ज़ात ने उसकी तज़कीर का सामान पैदा किया। फ़ज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर, तज़कीर बार बार, याद दहानी बार बार, याद दहानी। तो इसलिए मेरे भाइयों, साथियों और दोस्तों, इंसान का बुनियादी मकसद अल्लाह ताला की ज़ात की बंदगी है। और बंदगी का चूंकि मफ़हूम हमारे मुआशरे के अंदर, हमारी सोसाइटी के अंदर बड़ा लिमिटेड और बड़ा छोटा और बड़ा उसके मानी बड़े मुख्तसर लिए जाते हैं, बंदगी को महदूद कर दिया जाता है कि शायद फ़कत नमाज अदा करना बंदगी है, नमाज अदा करना भी बंदगी है। फ़कत ये अदा किया जाता है कि शायद रोज़ा रखना बंदगी है, रोज़ा रखना भी बंदगी है। हज आप कह लें कि हज की इस्तिताअत हो तो हज पे जाना भी बंदगी है। लेकिन बंदगी के मानी और मफहूम बड़े वसी हैं, और जिस तहरीक के साथ मैं और आप वाबस्ता हैं उसके अंदर जो एक बंदगी का मफहूम है जो इस वक्त बाकी दुनिया से मुख्तलिफ है, उस बंदगी का मफहूम क्या है कि इंसान सिर्फ इंसानी अपनी प्राइवेट लाइफ के अंदर, अपनी निजी जिंदगी के अंदर ही इंसान अल्लाह ताला का बंदा नहीं है, बल्कि इस मुल्क का और इस दुनिया का कोई गोशा, कोई कोना, कोई सियासत, कोई मुआशरत, कोई मईशत और मीडिया, टेलीविजन, सिनेमा, कोई चीज ऐसी नहीं है कि जो अल्लाह ताला की बंदगी के खिलाफ हो। यह असल में बंदगी का मफहूम है कि इस वक्त रुए जमीन के ऊपर कोई चीज ऐसी ना हो जो अल्लाह ताला की बंदगी से बाहर की हो, अल्लाह ताला का इनकार कर रही हो, अल्लाह ताला से बगावत के ऊपर मबनी हो। कोई एक शोबा जिंदगी भी ऐसा
نہیں ہونا چاہیے، لیکن یہ تو ہے کہ جو ہم چاہتے ہیں، لیکن اگر ہم بادی و نظر کے اندر دیکھیں تو اس وقت اگر ہم دیکھیں تو ہر چیز ہی اللہ تعالیٰ کی ذات کے نظام سے کیا کر رہی ہے؟ بغاوت کر رہی ہے۔ کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جہاں پہ آپ کو نظر آئے کہ یہ شعبہ قرآن اور سنت کے تابع ہے۔ جو نظام اللہ اور اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا کے اندر لے کے آئے تھے، یہ پورے کا پورا زندگی کا شعبہ اس کے تحت ہے اور انہی اصولوں کے اوپر کھڑا ہوا ہے جو اصول اللہ کے نبی نے اور شریعت اسلامی نے دنیا کو دکھائے ہیں۔ یہ ہے وہ بندگی کا اعلیٰ عرفہ اور برتر مفہوم کہ جس کی طرف ہمارے سید اور ہمارے قائد، ہمارے مرشد سید ابو العلا مودودی نے دنیا کو متنبہ کیا، دنیا کو متوجہ کیا، دنیا کو خبردار کیا۔ اس پیغام کو، جس پیغام کو دنیا بھول چکی تھی، اس پیغام کو، اور ہم نے بھی ان کی پکار پہ لبیک کہا، ہم نے بھی ان کی پکار کے اوپر، ان کی دعوت کے اوپر، ان کے پکارنے کے اوپر ہم نے بھی لبیک کہا۔ لہٰذا دنیا کے اندر عبادات سے لے کر سیاست، معیشت اور پوری دنیا کے ہر گوشے، کونے اور خطے میں اپنی انسانی زندگی سے لے کر ایک اجتماعی زندگی کے ہر دائرے تک اللہ تعالیٰ کی ذات کے نظام کو نافذ کرنا، یہ بنیادی کام ہے جس کام کے لیے مجھے بھی پیدا کیا گیا، اور اس ہال کے اندر بیٹھے ہوئے ہر انسان کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے اسی کام اور اسی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے۔ کوئی اور مقصود نہیں ہے۔ کھانا آپ کو مل جائے گا، دنیا کی ہر چیز جو ہے، دنیا کی ہر چیز، چاند ہے، ستارے ہیں، پھول ہیں، کہکشائیں ہیں، آفتاب ہے، ماہتاب ہے، اور دنیا سے نکلنے والا جتنا رزق ہے، زمین کا سینہ چیر کر نکلنے والی جتنی چیزیں ہیں، وہ ساری کی ساری چیزیں آپ کی خدمت کے لیے، آپ کی سروس کے لیے پیدا کی اللہ تعالیٰ کی ذات نے۔ اس لیے کوئی زندگی کا شعبہ اور کونا ایسا نہیں ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کے لیے پیدا نہ کیا ہو۔ ہر نعمت اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کے لیے پیدا کی، اناج سے لے کر اور بہاروں سے لے کر اور لباس تک، ہر چیز انسان کی ضرورت کی اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کے لیے پیدا کی۔ لیکن آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے کس کے لیے پیدا کیا؟ اللہ کی بندگی کے لیے پیدا کیا۔ کس کے لیے پیدا کیا؟ کس کے لیے پیدا کیا؟ بندگی کے لیے پیدا کیا۔ دو مفہوم ہے بندگی کے، میری نمازیں، میری زکوٰۃ، میرا حج، میرا اخلاق اور میرے جملہ امور، یہ سارے میری ذات کے ساتھ وابستہ ہیں۔ اور فقط اتنا ہی نہیں ہے، اس سے اگلا مفہوم اور مرحلہ کیا ہے کہ یہ جو پورے کا پورا طاغوت کا نظام ہے، اس کو اکھاڑنا اور اس کی جگہ پہ اللہ تعالیٰ کا پاکیزہ، مقدس اور الہامی جو اللہ تعالیٰ کی ذات کا نظام اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمیں دیا ہے، وہ ہمارا بنایا ہوا نہیں ہے، وہ کسی انسان کا بنایا ہوا نہیں ہے، وہ کس کا بنایا ہوا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات کا بنایا ہوا نظام ہے۔ تو اپنی انفرادی زندگی کے اندر بھی اور اپنی اجتماعی زندگی کے اندر بھی اللہ تعالیٰ کی ذات کے اس نظام کو دنیا کے اوپر نافذ کرنا، یہ دوسری ڈیوٹی ہے، ہم ہیں اور ہمارا کام ہے جس کو ہم نے لے کر آگے بڑھنا ہے۔ اور میں اور آپ جس جگہ پہ کھڑے ہیں، ایک اور بات کو اپنے ذہنوں کے اندر ذہن نشین کر لیجئے، ذرا جگہ دے دیجئے تھوڑی سی توجہ کے ساتھ۔ تو وہ معاملہ کیا ہے؟ بنیادی طور پہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے انسانوں کے لیے کتابیں نازل کی اور پیغمبر نازل کیے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں اور میرے بعد کوئی پیغمبر نہیں ہے۔ لہٰذا اب وہ جو پیغمبروں والا کام تھا وہ کون کرے گا؟ بولے، ہم کریں گے۔ ہم کس حیثیت سے کھڑے ہیں؟ جہاں پہ پہلے پیغمبر کھڑے ہوا کرتے تھے، آج آپ کی حیثیت بالکل کیا ہے؟ وہی سیم ہے، بالکل ذہن میں رکھیے گا۔ جو دعوت پیغمبر لوگوں کو دیا کرتے تھے، جو منکر سے پیغمبر لوگوں کو روکا کرتے تھے، معروف کا حکم کیا کرتے تھے پیغمبر، آج پیغمبر کی امت پیغمبر کے ساتھ ان کی دعوت کو لے کر اور ان کی دعوت کے جو بنیادی چیزیں تھیں، یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ پرانے پیغمبر جب آتے تھے تو ان کے چاہنے والے، ان کی امت کے لوگ
ان کے جو حواریین تھے وہ کیا کیا کرتے تھے؟ ان کی کتابوں میں سے پسند کی چیزوں کو رکھ لیا کرتے تھے اور جو ناپسند ہوتی تھی ان کو نکال دیا کرتے تھے. لہٰذا وہ کیا بن جاتا تھا؟ بالآخر تھوڑے عرصے کے بعد وہ چونچو کا مربع بن جاتا تھا. وہ کوئی الہی احکامات کا مجموعہ نہیں ہوتا تھا. اس کا اللہ تعالیٰ کی ذات نے کیا انتظام کیا؟ اللہ تعالیٰ کی ذات نے انتظام کیا کہ انا نحن نزلنا ذکر و انا لہ لحافظون. اللہ تعالیٰ کی ذات نے فرمایا کہ اس قرآن کو، اس ذکر کو ہم نے نازل کیا ہے اور اس کی حفاظت کا ذمہ بھی میرے ذمہ نہیں ہے، نہ آپ کے ذمہ ہے. کس نے اپنے ذمہ لیا؟ اللہ تعالیٰ کی ذات نے. اور آج آپ دیکھ سکتے ہیں، آج جو صبح فجر کے اندر اور یہاں پہ بھی جو قرآن پڑھا گیا، اسی قرآن کی تلاوت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے. اسی قرآن کی تلاوت عمر، عثمان، علی، طلحہ اور زبیر بھی فرمایا کرتے تھے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جس سال وصال ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ ہر سال رمضان سے پہلے ایک دورہ کیا کرتے تھے. جبریل علیہ السلام آپ کو سنایا کرتے تھے اور آپ جبریل علیہ السلام کو سنایا کرتے تھے. لیکن جس سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا، اس سال 2 مرتبہ قرآن عظیم و شان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنایا بھی اور سنا بھی. اس وقت سے لے کر آج تک یہ قرآن اور یہ احادیث مبارکہ، اللہ تعالیٰ کی ذات نے اس کا ایسا نظام وضع کر دیا کہ یہ نظام اپنی اوریجنل اصل شکل کے اندر پورے کا پورا نظام اپنی جڑوں کے اندر موجود ہے. اس نظام کے موجود ہونے کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے وسیلہ اور ذریعہ بنایا اور آپ کے پاس یہ پیغام قرآن کی شکل کے اندر، احادیث نبویہ کی شکل کے اندر، فقہ کی شکل کے اندر اور سیرت رسول کی شکل کے اندر موجود ہے. اور جو وقت کے چیلنجز آتے رہے، کسی چیلنج کو امام شاہ ولی اللہ علیہ رحمہ نے مخاطب کیا، کسی کو سید مودودی نے مخاطب کیا، کسی کو علامہ اقبال نے مخاطب کیا، کسی کو امام غزالی نے کیا، کسی کو ابن القیم نے کیا، کسی کو ابن رشد نے کیا. دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کی ذات نے پیغمبروں کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی ہستیاں بھیجی کہ جو آئیں اور انہوں نے اپنے دور کے، اپنے وقت کے چیلنج کا مقابلہ کیا اور وہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں اسلام کے اندر در آئی تھیں ان کو باہر نکالا اور دوبارہ سے اسلام کو اس کی اصل شکل کے اندر دنیا کے سامنے پیش کر دیا. تو 2 حیثیتیں ہیں. بالکل اپنے ذہنوں کے اندر واضح کر لیجئے کہ آپ کہاں پہ کھڑے ہیں. کہاں پہ کھڑے ہیں؟ پیغمبر کی جگہ پہ. کہاں پہ کھڑے ہیں؟ کنتم خیر امت. کون سی امت ہیں آپ؟ خیر والی امت ہے. کون سی امت ہے؟ خیر بانٹتے ہیں آپ لوگوں کو، اللہ کی طرف بلاتے ہیں آپ لوگوں کو، کسی انسان کی طرف نہیں بلاتے، کسی پارٹی کی طرف نہیں بلاتے، کسی گروہ کی طرف نہیں بلاتے. کس کی طرف بلاتے ہیں؟ اللہ کی طرف بلاتے ہیں. اور کیوں بلاتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی ذات نے فرمایا کہ کنتم خیر امت، تم ایک بہترین امت ہو، خیر والی امت ہو، جس کے پاس بھلائی ہے، جس کے پاس دعوت ہے. اور یہ دعوت کون دیا کرتے تھے؟ پیغمبر دیا کرتے تھے. اور اب پیغمبر کی جگہ پہ کون کھڑے ہیں؟ میں اور آپ کھڑے ہیں. اور ہم وہی دعوت دے رہے ہیں جو دعوت پیغمبر دنیا کو دے کر جایا کرتے تھے. آج اسی دعوت کو میں اور آپ اس کے پیغمبر ہیں. یہ دعوت میں اور آپ دنیا کو دے رہے ہیں اور دنیا کو دینی چاہیے. ابھی آپ نے دیکھا کہ یہ کچھ ہمارے جو نوجوان ہیں انہوں نے ذرا زیادہ دیکھا ہوگا. آپ نے دیکھا کہ ابھی یہ ورلڈ کپ ہوا فٹ بال کا قطر کے اندر. تو آپ کو پتہ ہے کہ کتنے لوگ مسلمان ہوئے؟ تقریباً 2500 سے زیادہ لوگ. کتنے لوگ جی؟ 2500 سے زیادہ لوگ صرف قطر کے ورلڈ کپ کے اوپر، جو فٹ بال کا ورلڈ کپ تھا اس کے اوپر لوگوں نے اسلام کی تعلیمات کو دیکھا، سمجھا اور اتنی بڑی تعداد کے اندر لوگ مسلمان ہوئے. اور یہ پیغام لوگوں کو کس نے دیا؟ کسی پیغمبر نے دیا؟ کس نے دیا؟ ہم نے دیا، مسلمانوں نے دیا. کہیں پہ کوئی کسی نام سے موجود ہے، کہیں پہ کوئی اخوان کے نام سے موجود ہے، کہیں پہ افراد بھی موجود ہیں اور کہیں پہ جماعتیں بھی موجود ہیں. تو لہٰذا یہ پیغام دنیا کا کوئی لمحہ اور کوئی 1 ساعت اور 1 گھنٹہ بھی ایسا نہیں ہے کہ یہ پیغام دنیا کے اندر کہیں رکا ہو. یہ پیغام بڑی سرعت کے ساتھ
اور بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، اور آج دنیا اس بات کے اوپر پریشان ہے کہ مغرب کے اندر بھی، صرف ہمارے ممالک کے اندر نہیں، مغرب کے اندر بھی اسلام دنیا کے اندر سب سے زیادہ تیزی سے پھیلنے والا آپ کہہ لیں کہ مذہب ہے، جس کو دنیا ایکسپٹ کر رہی ہے، دنیا جس کی طرف دنیا پلٹ رہی ہے، لپک رہی ہے، جس کی طرف دنیا. لہٰذا یہ پیغام ہے، اور اس پیغام کے پیغامبر ہیں آپ، اور اس پیغام کو لے کے ہم نے دنیا تک پہنچنا ہے. لہٰذا اس کے ساتھ جو بنیادی چیز اٹیچ ہے کہ جب ہم نے یہ دعوت دینی ہے دنیا کو، اس دعوت کے اندر ایک بات کو بنیادی کو ذہن میں رکھیے گا کہ جب ہم پیغمبر کی جگہ پہ کھڑے ہیں تو ہمارا کردار بھی کیسا ہونا چاہیے؟ جی کیسا ہونا چاہیے؟ پیغمبروں والا کردار ہونا چاہیے. اس کے اندر کم از کم جھلک ضرور ایسی نظر آنی چاہیے، اس کے رگو پے سے، اس کے اٹھنے بیٹھنے سے، اس کی تمام چیزوں سے ایسی جھلک ضرور نظر آنی چاہیے کہ وہاں پہ لگے کہ یہ کسی اہم اور کسی اللہ کی دعوت جو ہے اس کا پیغمبر انسان دنیا کے اندر چل رہا ہے. اور ہمیں یہ سعادت حاصل ہے الحمدللہ. ہمارے جو آباء و اجداد تھے، اسی منصورہ کی مسجد کا ہم نمازوں کا تذکرہ کر رہے تھے نا ابھی، لوگوں نے کہا کہ تم نے اگر نماز دیکھنی ہے، نماز کے اندر خشوع و خضوع دیکھنا ہے، لوگوں نے باہر سے ریفر کیا کہ جا کر میاں طفیل کو دیکھو کہ وہ نماز کیسے پڑھتے ہیں، تمہیں اندازہ ہو جائے گا نماز خشوع و خضوع کے ساتھ کیسے پڑھی جاتی ہے. اسی مسجد کی طرف جہاں میں اور آپ نماز پڑھتے ہیں، یہیں پہ لوگوں نے کہا کہ جا کر دیکھو سید منور حسن کو دیکھو کہ نماز کے اندر خشوع اور خضوع کیسے ہوتا ہے، تمہیں اندازہ ہو جائے گا کہ نماز کس بندگی کا نام ہے، نماز کس طرح اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہو کر ادا کی جاتی ہے. تو مجھے اور آپ کو یہ فخر حاصل ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمارے اندر سے ایسے لوگوں کو پیدا کیا، ایسے نمونے اور ایسے ماڈل اللہ تعالیٰ کی ذات نے بھیجے کہ جنہوں نے دنیا کو یہ راستہ دکھایا. لیکن تاریکی اتنی گہری ہے، مقابلہ اتنا سخت ہے بنیادی طور پر کہ چند چراغوں کے ساتھ، آپ جس طرح ہم یہاں ہال کے اندر موجود ہیں نا، تو یہاں اگر فقط ایک ہی بلب جل رہا ہو تو اس سے روشنی نہیں پھیلے گی. ایسے کرداری نمونے، ایسے ماڈل، ایسے لوگ ہر بستی کے اندر، ہر شہر کے اندر، ہر گاؤں کے اندر، ہر دیہات کے اندر موجود ہونے چاہیے، تاکہ یہ جو تاریکی ہے، یہ جو ظلمت ہے کہ جس نے دنیا کو اپنے پنجوں کے اندر گاڑا ہوا ہے، انشاءاللہ العزیز یہ کردار اور یہ کردار کے اندر ایک جاذبیت ہوتی ہے، کردار اپنی طرف لوگوں کو کھینچ لیتا ہے. معاملہ وہاں پہ گڑبڑ ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے فرمایا کہ لما تقولون ما لا تفعلون، کہ تم وہ بات کیوں کہتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو. جب ہم لوگوں کو بلاتے ہیں اللہ تعالیٰ کے پیغام کی طرف، اللہ تعالیٰ کی ذات کی دعوت کی طرف، تو اس کے لیے یہ ذہن میں رکھیے گا کہ ویسے ہی اجلے، صاف اور شفاف کردار کی بھی اس کے ساتھ ساتھ ضرورت ہے. اور اس کے ساتھ یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ جو ہی آپ اس بات کا اقرار کریں گے، اعلان کریں گے، نعرہ بلند کریں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب لوگوں کو بلایا تو آپ جانتے ہیں لوگوں نے کیا کہا تھا؟ یاد ہے کہ نہیں؟ کیا کہا تھا بھلا؟ کوہ صفا کے اوپر، کوہ قولوا لا الہ الا اللہ، تو لوگوں کہہ دو. اور لوگوں نے کیا جواب دیا تھا؟ ٹھیک ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جو ہی اپنے گھر کے اندر، اپنی بستی کے اندر، اپنے شہر کے اندر، اپنی مسجد کے اندر آپ یہ نعرہ مستانہ بلند کریں گے، آپ کے گھر والے آپ کے مخالف ہو جائیں گے، پورا زمانہ آپ سے دشمنی کے اوپر اتر آئے گا، جس طرح محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ دشمنی کے اوپر اتر آیا تھا اور ہجرت کرنے کے اوپر مجبور ہو گئے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے، یہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت شہید ہوئے، آپ کا خون بہا، آپ کا پسینہ بہا. اور دشمن تو میرے بھائیوں، ساتھیوں، دوستوں دشمن ہی ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو بات میں دوبارہ گزارش کر رہا ہوں اور آپ کی توجہ جس بات کی طرف بار بار مبذول کروانے کی کوشش کر رہا ہوں، مکہ کے، مدینہ کے منافقین، مشرکین، کیسر روم،
तमाम लोग क्या कहते थे, मोहम्मद क्या हैं, सादिक और दुश्मन गवाही देते थे कि नहीं देते थे, अपनी अमानतें उनके पास रखते थे कि नहीं रखते थे, मुखालफत के बावजूद, दुश्मनी के बावजूद, ये चाहते थे कि हम आपको कत्ल कर दें, लेकिन उसके बावजूद इस बात को मानते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, सादिक और अमीन। इस बात को मानती थी दुनिया। और आपके लिए भी ये खुशखबरी है, अभी सैलाब आया, कोरोना कोविड आया, आपने देखा कि दोस्त ने भी कहा और दुश्मन ने भी कहा कि अगर कोई सादिक और अमीन है तो किन की सफ़ों के अंदर मौजूद हैं, आपकी सफ़ों के अंदर मौजूद। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही। हम अल्लाह ताला की ज़ात का इस पे शुक्र अदा करते हैं, और ये हमारी वजह से नहीं था, ये अल्लाह ताला की ज़ात की खास रहमत है। ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाहि युतिही मन यशाउ वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम। ये अल्लाह ताला की ज़ात का खास फजल है। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल बताता हूं, आप हैरान होंगे। हमारे यहां लाहौर में ज़िमनी इलेक्शन हुआ, एक तरफ हमारा कैंप लगा हुआ था, एक तरफ सामने पीटीआई का कैंप लगा हुआ था। एक नौजवान था जो पीटीआई का वोटर था, आप हैरान हो जाएंगे। वो जब पोलिंग बूथ के अंदर जाने लगा तो उसके पास मोबाइल था। उन्होंने कहा कि मोबाइल बाहर रख के आओ। अब एक तरफ पीटीआई का कैंप था, एक तरफ हमारा कैंप था। वो पहले उनकी तरफ गया, फिर वहां से पलट के हमारी तरफ आ गया। मैं खुद उस कैंप के अंदर मौजूद था। उसने कहा मेरा ये मोबाइल रख लें। हमने कहा वोट आपने हमें देना है। कहता नहीं, वोट मैंने पीटीआई को देना है। तो हमने कहा फिर आप अपना मोबाइल भी वहां पे जमा करवाओ। अगर आपने वोट उनको देना है तो अपना मोबाइल भी वहीं पे जमा करवाओ। उसने कहा नहीं, मोबाइल मैं आपको दूंगा क्योंकि उनके ऊपर मुझे एतबार नहीं कि मैं वापस आऊंगा तो मुझे मोबाइल मिलेगा या नहीं मिलेगा। इस बात की गवाही आज भी दुनिया ने दी। और जब वापस पलट के आया, हमने सीने से लगाया और हमने कहा कि ठीक है, वोट तुम्हारा हक है, जिसको चाहे दो, लेकिन कोशिश करो कि अगर हमें सादिक और अमीन समझते हो, अगर कहते हो कि हम इस काबिल हैं, तो कोशिश करो कि आइंदा से वोट भी हमारी तरफ डाइवर्ट हो जाए तुम्हारा। उसने सीने पे हाथ रखा और उसने कहा कि इंशाअल्लाह मैं वादा करता हूं कि आइंदा से मैं आप लोगों के साथ चलूंगा। हमने उसका मोबाइल उसके हाथ के ऊपर रखा और मुस्कुराता हुआ आगे चला गया। तो ये कोई लंबी और पुरानी बात नहीं है। आज भी दुनिया अपनी अमानतें आपके सुपुर्द करती है, आपको ये एजाज हासिल। और ये छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। हमें जरूरत सिर्फ इस बात की है कि ये हम छोटे छोटे दायरों से जरा निकल के एक बुलंद आहंग के साथ, एक बड़ी आवाज के साथ और आवाज को आवाज के साथ मिलाते हुए दुनिया को इस पैगाम की तरफ राग़िब करें कि ये तुम्हारी छोटी छोटी अमानतें तुम हमारे सुपुर्द करते हो तो हम अमानत और दयानतदार हैं, लेकिन इमामत हमारे सुपुर्द करो, दुनिया की इमामत, मुल्क की इमामत हमारे सुपुर्द करो। इंशाअल्लाह हम जहां पे ये साबित किया है, हम वहां पे ये भी साबित करेंगे कि हम मुल्क को भी अमानत और दयानत के साथ चला सकते हैं इंशाअल्लाह। यह है कहने वाली बात जो इस वक्त कहने की जरूरत है कि अमानतें तो देते हो, दुनिया की इमामत, कौम की इमामत, मुल्क की इमामत, असेंबलियों की इमामत अगर तुम शराबियों के हाथों में दोगे, चोरों के हाथों में दोगे, तो 70 और 75 साल हो गए हैं। 100 साल अगर तुम और भी भटकते रहो तो इस दश्त के अंदर भटकते रहोगे, तुम्हारी किस्मत नहीं बदलेगी। आओ सादिकों की तरफ, आओ अमीन की तरफ। और हमने नहीं कहा, कोर्ट ने कहा, और किसी छोटी कोर्ट ने भी नहीं कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस पूरे सेनेट को और कौमी असेंबली के हर बंदे को बाहर निकाल दिया जाए तो एक ही सादिक और अमीन बचेगा, जिसका नाम क्या है? सराजुल हक। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। तो दुनिया इस बात को मानती है, तस्लीम करती है इस बात को। जरूरत इस चीज की है कि जो दावत मेरे और आपके पास मौजूद है, जो पैगाम मेरे और आप तक पहुंचा है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज्जतुल विदा के मौके पे क्या कहा था, आप सब जानते हैं।
1 लाख से ज्यादा का मजमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मौजूद था, और आपने क्या फरमाया था कि ऐ लोगों, मैंने तुम तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाया कि नहीं पहुंचाया? लोगों ने बैक जुबान क्या कहा था? आपने पैगाम ही नहीं पहुंचाया बल्कि पैगाम पहुंचाने का हक अदा कर दिया। अल्लाह के नबी वसल्लम ने फरमाया अल्लाहुम्मा अशहद, ऐ अल्लाह इस बात पे गवाह रहना। दोबारा लोगों को पूछा, दोबारा लोगों ने यही जवाब दिया। आपने फिर फरमाया अल्लाहुम्मा अशहद, ऐ अल्लाह इस बात पे गवाह रहना। 3 मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से पूछा, और चौथी मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ वो लोगों जिन तक ये पैगाम पहुंचा है, अब उनकी ये जिम्मेदारी है कि ये पैगाम आने वाले लोगों तक पहुंचाया जाए। और उस वक्त से लेकर आज तक ये पैगाम एक लम्हे के लिए भी नहीं रुका है। दुनिया के अंदर इस पैगाम का गलगला है, जारी है। और जो कश्मकश है, कुछ लोग उसे क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन कहते हैं, तहजीबों की जंग कहते हैं, कुछ नजरियात की जंग कहते हैं, लेकिन इंशाअल्लाह अल अजीज ये काफिला अपनी मंजिल मकसूद को पाएगा, और इस जुल्म के निजाम की जगह बरकतों वाला निजाम, रहमतों वाला निजाम, अल्लाह की शरीयत का निजाम, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत का और आपकी सीरत का निजाम दुनिया के अंदर आएगा। जरूरत इस बात की है कि हम अपनी पूरी कुव्वत के साथ, जो अगला मरहला इस वक्त दरपेश है इलेक्शंस का, आने वाले दौर के अंदर, तो हम और हमारा काम, हम क्या है? पैगंबर की जगह पे खड़े हैं। हम कहां पे खड़े हैं? हमारी वही दावत है, कोई दावत नहीं है। हम आज भी लोगों को कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू। लोगों, एक अल्लाह के सुपुर्द कर दो अपने मामलात, भटकते रहोगे, कभी नवाज शरीफ की तरफ, कभी पीपल्स पार्टी की तरफ, कभी रियासत मदीना के खोखले नारों की तरफ तुम पलटते रहोगे, लेकिन तुम्हारी झोली नहीं भरी जाएगी। आओ पलटो अल्लाह के निजाम की तरफ, और तुम्हारी झोली हम नहीं भरेंगे, कौन भरेगा? अल्लाह भरेगा। इसलिए पलटो, ये वो पैगाम है, और ये मैं और आप जिस जगह के ऊपर खड़े हैं, ये पैगाम है, महफूज पैगाम है, शानदार पैगाम है, जाज़बियत है इसके अंदर हर चीज मौजूद है। जरूरत इस बात की है कि मैं और आप पूरी कुव्वत के साथ, पूरे कद के साथ अपनी सफ़ों के अंदर इत्तेहाद और इत्तेफाक पैदा करते हुए इस निज़ाम को चैलेंज करें, और इंशाअल्लाह आप खड़े हो गए तो मैं आपको यह भी यकीन दहानी करवाता हूं इंशाअल्लाह कि जब आप खड़े हो जाएं पूरी ताकत के साथ, तो ये आपका मुकाबला, आप अपनी ईमानदारी से बताएं, झूठ सच का मुकाबला कर सकता है? कर सकता है? नहीं कर सकता। बातिल हक का मुकाबला कर सकता है? नहीं कर सकता। दुनिया का कोई निजाम कुरान के निजाम का मुकाबला कर सकता है? नहीं कर सकता। मुझे और आपको यह यकीन होना चाहिए कि जो कुछ हमारे पास मौजूद है, यह दुनिया का सबसे आला और अरफा पैगाम है जो हमारे पास मौजूद है। और हम जो लोग मौजूद हैं, हम दुनिया के उस आला और अरफा नबी की आला और अरफा उम्मत हैं जो इस वक्त दुनिया के ऊपर मौजूद हैं। और हमें अल्लाह ने यह खिताब दिया है। कौन सी उम्मत है? खैर वाली उम्मत है। कौन सी उम्मत है? खैर वाली उम्मत है, जिनके दामन के अंदर खैर है। हम लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते हैं, अल्लाह के पैगाम की तरफ बुलाते हैं कि आओ लोगों, अल्लाह के रास्ते के अंदर आओ। और दुनिया ही फकत नहीं बनेगी, बल्कि और क्या बनेगा उसके साथ? आखिरत भी बनेगी। फकत दुनिया मतलूब नहीं है। आखिरी बात करके अपनी बात को खत्म कर रहा हूं। फकत दुनिया मतलूब नहीं है, बिल्कुल मतलूब नहीं है। हमें ऐसा निजाम मतलूब नहीं है जो अल्लाह की बगावत के ऊपर मबनी हो। आप अपनी ईमानदारी से बताएं, हम ऐसा निजाम चाहेंगे कि जिसके अंदर सूद जारी रहे? चाहेंगे? नहीं चाहेंगे। हम ऐसा निजाम नहीं चाहेंगे कि जिसके अंदर बहनें और बेटियां सड़कों के ऊपर निकलें और हैप्पी न्यू ईयर करें और डांस करें। आप बताएं, ऐसा निजाम चाहिए? नहीं चाहिए। हम ये दुनिया को बताते हैं कि हम तुम्हारी फकत दुनिया फिद दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना, हम दुनिया को भी खूबसूरत बनाएंगे और
آخرت کو بھی خوبصورت بنائیں گے۔ آئیے ہمارا ساتھ دیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ آپ کوشش کریں، جدوجہد کریں۔ آپ کھڑے ہو گئے تو حق کا مقابلہ باطل، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَاقَ الْبَاطِلُ، جَاءَ الْحَقُّ وَزَاقَ الْبَاطِلُ، جَاءَ الْحَقُّ وَزَاقَ الْبَاطِلُ۔ باطل کے پاؤں ہی نہیں ہے کہ آپ کا مقابلہ کر سکے۔ آپ کے سامنے سینہ تان کے کھڑا ہونے کی قوت اور جرأت ان کے اندر نہیں ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ذرا اپنے قدموں کے اندر طاقت پیدا کریں، اپنی آنکھوں کے اندر امید کے دیے جلائیں، امید کے سپنے جلائیں۔ آپ کھڑے ہو گئے تو آپ خود بخود دیکھیے گا کہ شیر کا مقابلہ گیدڑ کبھی نہیں کر سکتا۔ آپ شیر ہیں، خیر والی امت ہیں، قرآن ہے آپ کے پاس، نبی آپ کے ساتھ ہے، اللہ آپ کے ساتھ ہے، آپ کی قیادت صادق اور امین ہے، اور آپ کے پاس وہ پیغام موجود ہے جو رہتی دنیا تک لوگوں کو بتانا بھی ہے، سمجھانا بھی ہے۔ آپ کھڑے ہو گئے تو انشاءاللہ العزیز اس نظام کو دریا برد کر دیں گے۔ پاکستان زندہ باد، جماعت اسلامی پائندہ باد۔